الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمين رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کی بحث انشاءاللہ تعالی شروع کرتے ہیں سورہ جن کی دسویں آیت سے سورہ نمبر 72 آیت نمبر 10 اس اب ایک نئے سیکشن میں ہم داخل ہو رہے ہیں التفات کے بارے میں تھوڑی سی بات میں نے آپ سے کر دی تھی اس نئے سیکشن میں جو کچھ مثالیں میں آپ کو دوں گا ان کا تعلق ہے قرآن کی جو افعال ہیں نا وربز ان کا ایک خاص استعمال ہے وربز کے بارے میں افعال کے بارے میں کچھ ابتدائی باتیں میں آپ سے کر دوں کچھ چار ڈیمینشنز ہیں وربز کی چار باتیں ہیں جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے افعال کے بارے میں ہم اردو کے گرامر کے اسٹوڈنٹ تو ہونے سے رہے نہ مجھے اردو گرامر کا کوئی علم ہے لیکن پھر بھی کچھ بیسک باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کو ان فرقوں کا احساس ہو تاکہ جب یہ مثالوں کی بات آئے تو آپ کو بات ٹھیک سے واضح ہو جائے ٹھیک ہے نا پہلی بات کہ فعل میں ہوتا ہے یا تو صیغہ ہوتا ہے ماضی کا یا حال کا یا مستقبل کا میں نے کھایا ماضی کی بات میں کھا رہا ہوں حال کی بات میں کھاؤں گا مستقبل کی بات ٹھیک ہے نا تو تین صیغے ہوتے ہیں ماضی حال اور مستقبل عربی میں ان میں تھوڑا سا فرق ہے صرف وقت کا فرق نہیں ہے زمانی فرق نہیں ہے زمانی فرق ہوتا ہے کہ ماضی کی بات پہلے جو ہو چکی حال کی جو ابھی ہو رہی ہے مستقبل کی جو ہونے والی ہے یہ عام فرق ہے یہ ہر زبان میں ہوتا ہے عربی میں جو ایک مزید تھوڑا سا فرق ہے وہ یہ ہے کہ ماضی کی بات اس وقت کی جاتی ہے جب کوئی کام ایک دفعہ ہوا ہو اور حال کا صیغہ اس وقت استعمال کیا جاتا ہے جب کوئی کام بار بار ہو رہا ہو اسے مضارع کہتے ہیں جو بار بار ہو رہا ہو ماضی کا صیغہ کب جب بات ایک دفعہ ہوئی ہو اور حال کا جب بار بار ہو رہا ہو اس کی چھوٹی سی اردو کی مثال بھی سمجھ لیں تاکہ بات کچھ ذہن میں بیٹھ جائے ماضی میں کہتے ہیں میں کھانے گیا اب کتنی دفعہ گئے ایک مرتبہ گئے اگر آپ نے کہا میں کھانے گیا تو ایک مرتبہ گئے میں شہر گیا ایک مرتبہ گئے اگر آپ کہیں میں شہر جاتا ہوں حال کا صیغہ استعمال کر رہا ہوں لیکن اس حال میں کتنی دفعہ گئے کیا اشارہ ہے ایک ہی دفعہ نہیں جاتے رہتے ہیں میں کھانا کھاتا ہوں کھاتے رہتے ہیں ٹھیک ہے نا تو جو حال کا صیغہ ہے اس میں کچھ ایک طرح سے ایک تکرار ہوتی ہے بار بار ہونے کا اشارہ ہوتا ہے اور جو ماضی ہے اس میں بات صرف ایک دفعہ ہوتی ہے اچھا اس کی ایک دو مثالیں لے لیں پھر تھوڑی اور اگلی بات کرتے ہیں قرآن میں دو خوابوں کا ذکر ہے ایک خواب ہے یوسف علیہ السلام کا دوسرا خواب ہے ابراہیم علیہ السلام کا نبیوں کے خواب کی بات ہو رہی ہے تیسرا وہ ایک جو بادشاہ کا خواب تھا اس کو چھوڑیں نبیوں کے دو خواب ہیں قرآن میں ایک خواب ہے ابراہیم علیہ السلام کا آپ کو خواب کا کچھ علم ہے کون سا خواب تھا کسی کو پتا ہے بیٹے کو ذبح کرنے کا خواب ہاں یوسف علیہ السلام کے خواب کا کسی کو علم ہے کچھ پتا ہے ستاروں کا خواب 11 ستارے اور چاند اور سورج رائٹ اچھا قرآن کی عجیب عبارت ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انی رأیت احد عشر کوکبا یوسف علیہ السلام کے الفاظ ہیں میں نے 11 ستارے دیکھے رأیت یہ ماضی کا فعل ہے یعنی دیکھے ماضی ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے انی ارى فی المنام انی اذبحک میں نے اپنے خواب میں بے شک دیکھا ہے میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں اچھا جب یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تو ماضی میں بات ہو رہی تھی میں نے خواب دیکھا ابراہیم علیہ السلام یہ نہیں کہتے میں نے خواب دیکھا کہتے ہیں میں خواب دیکھتا ہوں اچھا جب یہ حال کا صیغہ استعمال ہوا تو اس میں حکمت کیا ہے یوسف علیہ السلام نے کتنی مرتبہ خواب دیکھا ایک مرتبہ دیکھا تو ماضی استعمال ہوا کیونکہ ماضی کا ایک مزید اشارہ کیا ہوتا ہے بات جو ایک دفعہ ہو رہی ہو آپ کو کچھ علم ہوگا ابراہیم علیہ السلام نے جو خواب دیکھا ایک دفعہ دیکھا کئی دفعہ دیکھا بار بار دیکھا تو کیا صیغہ استعمال ہوا حال کا صیغہ استعمال ہوا تو لفظ دوبارہ استعمال کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی قرآن عربی کا قاعدہ ہے خیر الکلام ما قل و دل بہترین بات وہ ہوتی ہے جو سب سے کم الفاظ میں سب سے زیادہ بات کر دی جائے جامع الفاظ استعمال کیے جائیں الفاظ زیادہ استعمال کرنے کی ضرورت نہ پڑے اور جو بات کرنی تھی کر دی تو ایک تھوڑا سا صیغہ بدلنے سے ماضی سے حال بنانے سے مزید دروس نکل آتے ہیں اسی طرح کا ایک عجیب درس ہے قرآن میں قتل کے بارے میں قتل کا ذکر سورہ مائدہ میں ہے اور ان آیات میں اور سوری مائدہ میں سورہ نساء میں ہے اور قتل جو ہے مختلف قسم کے ہوتے ہیں کبھی غلطی سے انسان دوسرے کو قتل کر دے جیسے کار ایکسیڈنٹ میں کسی کو قتل کر دیا تو یہ غلطی سے ہوا
या किसी ने जानबूझ के किया, किसी ने बैल्कनी से अपनी किसी को धक्का दिया तो वो जानबूझ के किया। तो दो तरह के कत्ल में फ़र्क है, जिसने गलती से किसी को मार दिया उसकी जो कोर्ट में जजमेंट होगी वो और होगी, और जिसने जानबूझ के मारा उसकी और होगी, और इन दोनों में तमीज़ रखना बहुत ज़रूरी है किसी भी कोर्ट सिस्टम के लिए। सूरह निसा में जो आयात आई हैं 92 और 93, मन कतला मुमिनन खतान, जिसने कहीं गलती से कत्ल कर दिया किसी मोमिन का गलती से कत्ल कर दिया, माजी में बात हो रही है या हाल में बात हो रही है? कत्ल कर दिया माजी में बात हो रही है। फौरन अगली आयत में है वो मन यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन, जो कोई किसी मोमिन का जानबूझकर कत्ल कर रहा है या करेगा। ये हाल की बात हो गई, कर रहा है जो करता है, जो कोई कत्ल करता है अच्छा तर्जुमा है, जो कोई किसी मोमिन का जानबूझकर कत्ल करता है। गलती से कत्ल करने की बात थी पिछली आयत में तो कहा कत्ल किया, जानबूझ के कत्ल की बात आई तो क्या कहा? कत्ल करता है, हाल का इस्तेमाल। मैंने आपसे क्या कहा था? जो माजी की बात हो वो एक दफ़ा होती है, जो हाल की बात हो वो बार बार होती है। फिर इसी तरह आगे, अब एक फ़र्क तो मैंने आपको बता दिया माजी और हाल का, एक दूसरा फ़र्क है, इंग्लिश में उसे कहते हैं एक्टिव एंड पैसिव, एक्टिव वर्ब्स एंड पैसिव वर्ब्स, एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस। अरबी में कहते हैं मारूफ और मजहूल का सीगा, उर्दू में अल्लाह जाने क्या कहते हैं, पता नहीं कुछ कहते भी हैं कि नहीं, लेकिन मैं कुछ समझाने की कोशिश कर देता हूँ। मैं कहता हूँ मैंने ये किताब पढ़ी, छोटी सी सिंपल सी मिसाल है, मैंने ये किताब पढ़ी, किसने पढ़ी? मैंने पढ़ी। अच्छा, फिर मैं कहता हूँ ये किताब पढ़ी गई, ये किताब पढ़ी गई, किसने पढ़ी? पता नहीं। कभी कभार आप कुछ ऐसे अफ़ाल इस्तेमाल करते हैं, यहाँ फ़ेला पढ़ना, जिसमें अगर आपको पता हो किसने किया है वो मारूफ का सीगा है, अगर आपको ना पता हो किसने किया है तो वो मजहूल का सीगा है। मजहूल का सीगा के मैंने मुझे नहीं पता, पढ़ी तो गई मुझे नहीं पता किसने पढ़ी। इसकी एक छोटी सी मिसाल गैर अलमग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, इसका आम तौर पर उर्दू में तर्जुमा भी अजीब है जिस तरह इंग्लिश में अजीब है। अलमग़दूब अलैहिम असल में मजहूल का सीगा है, हमें उन लोगों से मत उनमें से मत बना जिन पर गुस्सा किया जाता है, जिन पर गुस्सा किया जाता है वो है अलमग़दूब अलैहिम, अद्दालीन जो गुमराह हैं, जो रास्ता भटक चुके हैं। अब इसमें भी एक अजीब फ़र्क है, जो राह भटक गया, जो गुम गया, वो खुद गुमा ना, ये नहीं कहा जो गुमाए गए हैं, जो भटकाए गए हैं, ये नहीं कहा, कहा जो गुम गए। अब जो गुम गया, जिसने गलत राह इख्तियार कर ली, वो किससे इल्ज़ाम लगाएगा? किसकी गलती है? उसकी अपनी गलती है, बाल की तो अपनी गलती है, वो किसी और को नहीं कह सकता मुझे गलत राह दी गई थी, नहीं तुम खुद गुमे हुए हो। असल में अरबी ज़बान जो इतनी एक्यूरेट है, अगर कहें ना मुदल्लीन, मुदल्लीन, मुदल्लीन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जब किसी को भटकाया गया हो, किसी को भटकाया गया हो उसे कहते हैं मुदल, जो खुद गुम गया हो उसे कहते हैं बाल। बाल का लफ्ज़ फातिहा में इस्तेमाल करके ये बात सामने आई कि ये लोग ये नहीं कह सकते कि हम तो गुमराह थे, हमें पता नहीं किसने, किसी और को आप ब्लेम नहीं कर सकते, ये नहीं कहा गया, गुमराह किए गए लोग, गुमराह होने वाले लोग वो खुद ज़िम्मेदार हैं। लेकिन जब मग़दूब अलैहिम की बात आई तो अजीब बात है, जिन पर गुस्सा किया गया, वो लोग जिन पर गुस्सा किया गया, आप ये तो कह रहे हैं कि उन पर गुस्सा किया गया, लेकिन ये जिक्र नहीं किया कि किसका गुस्सा, किसका गुस्सा। और दूसरा सवाल जो आपने अभी पूछा, किस लिए गुस्सा, वो भी थोड़ी सी बहस हो जाएगी उस पर भी, पहले ये सोच लें किसका गुस्सा। जब आप कहें ये बच्चा, इस बच्चे की पिटाई हुई, इसकी पिटाई की गई, क्या पता किसने की? नहीं पता, हो सकता है माँ ने की, हो सकता है बाप ने की, हो सकता है दो पाँच छः दोस्तों ने मिलके की, हमें नहीं पता, ये मजहूल है, मजहूल यानी हमें नहीं इल्म, हम जाहिल हैं, हमें ये नहीं इल्म किसने की। मग़दूब अलैहिम में एक फ़ायदा तो ये निकलता है कि अल्लाह ताला ने अपने आप का जिक्र नहीं किया, और ये अल्लाह ताला के गुस्से की ताबीर है कि वो अपना जिक्र भी इन लोगों के साथ नहीं करना चाहता, बस ये कहता है कि इन पर गुस्सा किया गया। दूसरा फ़ायदा ये कि ये सिर्फ अल्लाह ताला के गुस्से की बात नहीं है। जब अगर आप कहें कि ये किताब पढ़ी गई, तो ये मुमकिन है कि एक से ज़्यादा नहीं पढ़ी, मुमकिन है कि नहीं? अगर आप कहें मैंने पढ़ी, तो फिर किसने पढ़ी? सिर्फ मैंने पढ़ी। अगर कहूँ पढ़ी गई, तो हो सकता है मैंने भी पढ़ी, आपने भी पढ़ी, मेरे चचा ने भी पढ़ी, मेरी सास ने भी पढ़ी, सब ने पढ़ी, ठीक है ना।
ان پر غصہ کیا گیا, ان لوگوں پر غصہ کیا گیا, کیا ممکن ہے کہ ایک سے زیادہ کا غصہ ہے؟ ممکن تو ہے. اس امکان کی وجہ سے اسے عربی میں کہتے ہیں التوسع فی المعنی, معنی کو وسیع کرنا. قرآن میں فاتحہ میں, فاتحہ کے بارے میں انشاءاللہ آخر میں کچھ باتیں کریں گے, لیکن ابھی ایک چھوٹی سی بات سمجھا دوں. میرے دو بیٹے ہیں عماد ولید, عماد بڑا ہے ولید چھوٹا ہے. میں عماد سے کہتا ہوں کہ عماد بیٹا میں ذرا گاڑی میں جا رہا ہوں, مجھے کچھ کام کرنا ہے, میں 10 منٹ میں واپس آتا ہوں, یہ جو میز پہ بسکٹ رکھے ہیں نا یہ مت کھانا, میز پہ بسکٹ رکھے ہیں مت کھانا, میں جا رہا ہوں ابھی 10 منٹ میں آتا ہوں. اب عماد بڑا ہے سمجھتا ہے, میں نے کہا سمجھ آ گئی, کیا نہیں کرنا, ذرا دہرا دو میرے لیے, ابا صوفے پہ بیٹھنا ہے, بسکٹ نہیں کھانے. ٹھیک ہے, شاباش. اب ولید جو ہے چھوٹا وہ اوپر ہے, اس نے یہ نہیں سنا, ولید نے نہیں سنا. اب میں 10 منٹ بعد واپس آیا تو ولید اور عماد صاحب دونوں حضرات صوفے پہ بیٹھے بسکٹ کھا رہے ہیں, دونوں غلط کر رہے ہیں, لیکن میرا غصہ کس پہ جائے گا؟ عماد پہ جائے گا. کیوں؟ اسے پتا تھا, اسے پتا تھا. ولید تو کہہ دے میں گمراہ تھا. ولید تو یہ کہہ سکتا, اس کو اردو نہیں آتی لیکن آتی ہوتی تو کہتا میں گمراہ تھا, میں تو من الضالین, کنت من الضالین. لیکن اگر مجھے غصہ آئے گا تو کس پہ آئے گا؟ عماد پہ. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اس کے پاس ہے علم. جس کے پاس علم ہو اور پھر بھی عمل نہ کرے تو اس پہ تو غصہ آنا چاہیے. آپ کو میں نے ٹیسٹ دیا, آپ کو اس کے جواب بھی دے دیے, آپ پھر بھی فیل ہو گئے, آپ پہ تو غصہ آنا چاہیے. سمجھ میں آتی ہے نا بات؟ اب جس کو نہیں پتا وہ ضال ہے, وہ پھر بھی غلط کر رہا ہے, لیکن کم از کم اس پر غصہ نہیں ہے, اس پر غصہ نہیں ہے. اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت سمجھیں, جب اس آیت کی تشریح کرتے ہیں تو کہتے ہیں اگر تمہیں مغضوب علیہم اور الضالین سمجھنا ہے تو المغضوب علیہم کی اعلیٰ مثال ہے یہود اور الضالین کی اعلیٰ مثال ہے نصارہ. لیکن اللہ تعالیٰ نے اگر صرف یہود اور نصارہ ہی کی بات کرنی ہوتی تو لکھا ہوتا قرآن میں غیر الیہود ولا النصارہ. قرآن میں لکھا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, لیکن دونوں کی ایک ایک کیس اسٹڈی ہے, ایک کیس اسٹڈی ہے یہود, دوسری کیس اسٹڈی ہے نصارہ. اچھا یہود کا کیا مسئلہ ہے؟ علم کی کمی ہے؟ علم کی تو کوئی کمی نہیں, کمی ہے تو کہاں ہے؟ عمل میں ہے. جس کے پاس علم ہو اور عمل نہ کرے, علم ہونے کے باوجود اس پہ غصہ آتا ہے کہ نہیں آتا؟ دیکھو ذرا المغضوب علیہم, بڑی لاجیکل بات ہے. اور جو بیچارے غلط کام کر رہے ہیں لیکن انہیں پتہ بھی نہیں غلط کام کر رہے ہیں کیونکہ وہ کیا ہیں؟ گمراہ ہیں. وہ نصارہ کی مثال ہے, اس کو تو پتہ بھی نہیں بیچارے بائبل میں کیا ہے, اس کو بائبل کا نہیں پتہ اسے, اس کی تو ان کو تو صدیاں گزر گئیں کہ بائبل پڑھنا الیگل تھی, منع تھی, جو پڑھ لے اسے مار دیا جائے گا, وہ پڑھائے گا تمہیں, چرچ پڑھائے گا تمہیں, وہ ضال ہو گئے, وہ گمراہ ہو گئے. اسی تو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, علم ہونے کی وجہ سے, ہونے کے باوجود عمل نہ کرے وہ مغضوب علیہم. اچھا اس کی ایک آخری مثال چھوٹی سی میں دے دوں, جو جس کا تعلق ادب سے ہے. قرآن ادب سکھاتا ہے. جن کی ایک جماعت تھی, اس کی کہانی انشاءاللہ میں کبھی اور کسی اور حلقے میں آپ کو بتاؤں گا. جن کی ایک جماعت تھی جنہوں نے قرآن کو سنا, گزر رہے تھے, ایک ان کا گروہ گزر رہا تھا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے تھے, وہ ذرا ایک اپنی جگہ کھڑے رہ گئے. فلما حضروہ انصتوا, جب وہ اس کی حاضری میں تھے, قرآن کی حاضری میں تھے, تو خاموش کے خاموش رہ گئے. فلما قضی ولوا الی قومہم منذرین, جب قرآن پڑھا جا چکا تب وہ اپنی قوموں کے پاس گئے ان کو خبردار کرنے. ایک خطبہ سننے کے بعد, ایک کچھ چھوٹی تھوڑی سی آیات سننے کے بعد وہ مسلمان بھی ہو گئے اور دائی بھی ہو گئے. اچھا اب ان جنوں کے بارے میں انہوں نے ایک تقریر کی, جنہوں نے مسلمان ہونے کے بعد کچھ باتیں کہیں, اور وہ باتیں اتنی خوبصورت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نازل کر دیا اور سورہ جن کا حصہ بنا دیا. سورۃ الجن میں ان کی کچھ باتوں کا ذکر ہے. ان میں سے ایک جو بڑی پیاری بات جنہوں نے کی, بہت خوبصورت بات ہے, کہتے ہیں وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. ہمیں کوئی علم نہیں تھا کہ کیا زمین والوں کے لیے کسی برائی کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کا رب ان کے لیے کوئی اچھائی چاہتا ہے. میں دوبارہ ترجمہ کرتا ہوں, ہمیں کوئی علم نہیں تھا کہ کیا زمین والوں کے لیے کسی برائی کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان کا رب ان کے لیے کوئی اچھائی کا ارادہ رکھتا تھا. اب دو ارادوں کا ذکر ہے, اچھائی کا ارادہ اور برائی کا ارادہ. جب اچھائی کے ارادے کی بات آئی تو کہتے ہیں کہ کیا ان کے رب نے ان کے لیے کوئی اچھائی رکھی تھی, کسی اچھائی کا ارادہ رکھا تھا؟ رب کا لفظ سنا آپ نے,
جب برائی کی بات کی تھی, جب برائی کی بات کی تھی تو کہ یہ کہا تھا کہ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ کیا ان کے رب نے ان کے لیے کوئی برا ارادہ رکھا تھا. یہ سنا آپ نے ترجمے میں؟ نہیں. میں نے کیا ترجمہ کیا؟ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ کیا کسی برائی کا ارادہ کیا گیا تھا. برائی کا ارادہ کیا گیا, سوال پیدا ہوتا ہے کس کا ارادہ؟ اس کا ذکر نہیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں ابھی سے علم ہے, لا الہ الا اللہ کہنے کے فوراً بعد علم ہے کہ جب برائی کا لفظ استعمال ہو تو اپنے رب کا ذکر نہیں کرنا چاہیے, جب اچھائی کا لفظ استعمال ہو تو رب کا ذکر کرنا چاہیے. تو فوراً کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم تھا کیا برائی کا ارادہ کیا گیا ہے یا اپنے رب نے, ہمارے رب نے, ان کے رب نے ان کے لیے کسی اچھائی کا ارادہ کیا تھا. ایک دفعہ رب کا ذکر, دوسری دفعہ رب کا حذف, نہ ذکر نہ کرنا, یہ بھی ادب کی بات ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی بات منسوب کی جائے, اللہ تعالیٰ کی طرف کے بارے میں کوئی بات کہی جائے تو ادب کا لحاظ رکھنا چاہیے. اتنا لحاظ تو جنوں کو بھی ہے یار, اتنی عزت تو جن بھی کرتے ہیں. ہمارے یہاں کیا یار, بس دیکھو اللہ تعالیٰ نے بڑی مصیبت میں ڈالا ہوا ہے آج کل, لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ کچھ تمیز سے بات کر لو, اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کر رہے ہو. یار دیکھو بس اللہ تعالیٰ بس مشکلوں میں ہی ڈالتے جاتے ہیں, پتہ نہیں کیا ہے, کیا کیا گناہ کر دیا ہے کہ بس پیچھے ہی پڑے ہوئے ہیں آج کل. سبحان اللہ, یہ باتیں میں نے خود اپنے کانوں سے سنی ہیں. کیسی باتیں کر رہے ہو؟ یہاں تک جن کو تو اتنا خیال ہے کہ کوئی اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی سزا مقرر بھی کی ہوتی تو وہ اس لفظ کو اس کے ساتھ استعمال نہ کرتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو ہمیں جب اللہ تعالیٰ کے بارے میں کوئی آپ کا امتحان لے بھی رہے ہیں تو پہلے الفاظ جو آپ کے منہ سے نکلنے چاہیے وہ ہونے چاہیے الحمدللہ. الحمدللہ کہنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا الحمدللہ بس کیا کریں, نہیں یہ الحمد نہیں ہے, شکایت کر دی الحمدللہ کے لفظ استعمال کر کے. حمد کا معنی ہے مجھے کوئی شکایت نہیں, میں خوش ہوں, میں اللہ تعالیٰ کی تعریف میں لگا ہوا ہوں اور اس کا شکر گزار ہوں. جو بھی کر رہا ہے وہ صحیح کر رہا ہے, اس کو میرے بارے میں بہتر پتہ ہے اور میں اپنا کچھ خیال کر سکتا ہوں, وہ میرا مجھ سے بہت زیادہ خیال کرتا ہے. میرا میرے رب سے زیادہ میرا خیال کون کرے گا, میں تو خود نہیں کر سکتا, میں تو خود نہیں کر سکتا. یہ اس بات کا احساس, ان جذبات کا احساس انسان کو اس وقت ہونا چاہیے جب اس کی زبان سے کون سے الفاظ نکلیں, الحمدللہ. اور خاص کر جب مشکل اوقات ہوں, مشکل معاملہ ہو, اس وقت ان الفاظ کو دل سے کہنا چاہیے, صرف زبان سے نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں دل سے الحمدللہ کہنے کی توفیق دے اور بار بار دے. بارک اللہ لی ولکم, والسلام علیکم.